جی ٹارچ پیچھا کر لو ہاں جی اور تو سان کول اٹھن نہیں نا ہونا جی پیرا تے کرول چڑھے ہے اچھا ਹੁਣ ਜੇ ਖਿਲਵਾਵਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਖਲੋਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਲੈ ਇੱਥੋਂ ਗ੍ਰਿਪ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜੀ ابھی ہونے والا اس طرح کرو اس طرح دوے ہتھ نہیں کھلاؤ ادو اٹھو ذرا ادھر ڈاکٹر صاحب کا ٹور نہیں ہے ویڈیو ٹھیک ہے تھلے سٹ اپ کھلو ٹھیک ہے ہوں کو نہیں ٹریمر بالکل نہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمد للہ الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ يا للفلاح يا للفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اشهد ان محمد رسول الله
اشهد ان محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله